मेरा नाम नुमान है। मेरा ताल्लुक एबटाबाद से है। मेरा कद लंबा और जिसामत काफी अच्छी है। मेरा ताल्लुक पहाड़ी इलाके से था। हमारे घर के सारे लोग मेहनत मजदूरी करते थे। इसी वजह से मैं भी बचपन से इसी काम में लग गया था। मेरे अब्बू काफी सख्त मिजाज थे। इसी की वजह से मेरे पास कोई मोबाइल वगैरह नहीं था। ना ही हमारे घर में कोई केबल या टीवी वगैरह था। वो तो पढ़ाई के भी खिलाफ थे। दूसरी बात ये भी थी कि हमारे इतने वसाइल ना थे कि हम लोग पढ़ाई कर सकते। पर अम्मी ने अब्बू से कहकर मुझे पढ़ाई करवाई थी। मुझे शुरू में किसी भी गलत चीज में दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन जब से मैंने अपनी फूफो से पढ़ाई करना शुरू की थी, इस वक्त मेरा सारा ध्यान इस तरफ जाता था। फूफो मुझे पढ़ाने के लिए मुझे अपने साथ बिठाती थी और मैं इस वक्त 17 साल का था। मुझे नई चीजों के बारे में जानने में काफी दिलचस्पी होती थी। मेरी फुप्पो काफी जवान और खूबसूरत थीं। इन्हें देखकर कोई भी अपनी तवज्जो इनसे हटा नहीं सकता था। मैंने इन्हें देखा तो मेरे भी ऐसे ही जज्बात जागने लगे। फुप्पो की ड्रेसिंग ऐसी होती थी कि मेरा ध्यान इन पर चला जाता था, पर फुप्पो को इस चीज से कोई मसला नहीं था और मैं भी पढ़ाई के बहाने इन्हें घूर घूर कर देखता रहता था। इसी उम्र में मेरे काफी दोस्त बनने लगे थे। दोस्तों के साथ रहकर मेरा ज्यादातर वक्त इसी बात का जिक्र होता था कि कुछ बातें मुझे इनसे पता चलने लगी थीं। मुझे हैरानी तब हुई थी जब इन्हें मोहल्ले की सारी लड़कियों के बारे में पता था, जिनमें मेरी फुप्पो का नाम भी था। वो थी ही इतनी खूबसूरत कि इनका नाम पहले नंबर पर होता था। दोस्त मुझे छेड़ते थे कि इतनी अच्छी फुप्पो मिली है तो इस काम का भी कुछ फायदा होना चाहिए। मैं इसकी बात को समझ न सका जब दोस्त मुझे अब तफसील से बताते थे कि इनके पास मोबाइल थे। पहली दफा मोबाइल पर वो सब देखकर मुझे काफी अजीब लगा था, लेकिन मेरे अंदर एक एहसास पैदा होने लगा था जिससे मैं भी ये सब करना चाहता हूँ। रूहानी अमल से हर बशर चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने में हो, फैज हासिल कर सकता है। और पसंद जगह पर शादी, घरेलू नाचाकी, सास बहू का झगड़ा, सौतन का रोग, कारोबारी बंदिश, शोहर या बीवी की बदमजाज आदतों की वजह से परेशान हैं। इन तमाम मसाइल का हल एक फोन कॉल पर घर बैठे करवाएं। गारंटी और जिम्मेदारी जिससे मैं भी ये सब करना चाहता हूँ, लेकिन जानता था कि ये सब गलत है। मैंने दोस्त के पास जाना छोड़ दिया था, क्योंकि अब जब भी इनके पास जाता था तो वो यही बात लेकर बैठ जाते थे। इस चीज का एक ये नुकसान हुआ था कि अब मैं अपनी फुप्पो को इस नजर से देखता था। मैं जब भी इनके हुस्न को देखता था तो ऐसा दिल करता था जैसे मैं इन्हें महसूस कर सकता हूँ, पर मैं जानता था कि ये मेरी हसरत ही है। फुप्पो का एक अलग रूम था। मैं जानबूझकर इनके रूम के पास से गुजरता था। एक दिन वो बाजार से काफी थकी हुई आई थीं और फौरन ही अपने रूम में जाने लगी थीं ताकि वो सो सके। ये देखकर मैं इनके रूम में घुस गया था, लेकिन जैसे ही इन्हें देखा कि वो किस हुलिये में है, मैं शर्म से पानी पानी हो गया था। फुप्पो बिल्कुल पंखे के सामने बैठकर अपना पसीना खुश्क कर रही थी। इन्हें कौन सा पता था कि इनके रूम में कोई और भी मौजूद है। वो ऐसी ही हालत में हो गई। मैंने फुप्पो को पहली मर्तबा देखा था और कुछ देर और देखकर मैं वापस चला गया था, लेकिन अब मुझे काफी बेचैनी हो रही थी। मेरा हाथ खुद को सुकून देने लगा था। मेरी काफी कोशिश थी कि खुद को काबू में रखूं, लेकिन ये काम ना कर सका। अब मेरा रोज का मामूल बन गया था। फुप्पो की शादी होने वाली थी। अब मुझे भी अफसोस होता था कि कुछ दिन बाद वो चली जाएंगी और मेरी ये रौनक भी खत्म हो जाएगी। फुप्पो अब बहुत तैयार रहती थी। एक दिन इन्होंने काफी फैशनेबल कपड़े पहने थे। मैं शौक हो गया था कि ये हमारे खानदान में कोई भी नहीं पहनता था, पर फुप्पो ने बताया कि ऐसे कपड़े इनके होने वाले शौहर को काफी पसंद हैं, इसलिए वो ये कपड़े पहनती हैं। वो कपड़े काफी बारीक थे और अब्बू भी मौजूद ना थे, तो फुप्पो काफी खुशी खुशी पहनकर फिर रही थी। वो अपने होने वाले शौहर से रात को रोज ही बात करती थी कि एक दफा मैं अपने रूम से बाहर निकला तो फुप्पो के रूम की लाइट जल रही थी। मुझे काफी हैरानगी हुई कि फुप्पो इस वक्त क्या कर रही हैं। मैं इनके रूम के पास गया तो फुप्पो की सिसकियों की आवाज सुनकर मेरे होश उड़ गए थे।
پھپھو موبائل پر اپنے منگیتر سے بات کر رہی تھی، جبکہ ساتھ ساتھ اپنے ساتھ وہ کیا کام کر رہی تھی یہ بھی میں سمجھ گیا تھا۔ مجھے کافی حیرانی ہوئی تھی، لیکن میں وہاں سے چلا گیا تھا۔ پھپھو کی کچھ دن بعد ہی شادی تھی اور ان سے صبر نہیں ہو رہا تھا۔ وہ جس گھر جا رہی تھی وہ پہاڑی کے اوپر تھا اور کافی کچا علاقہ تھا۔ ہمارا گھر پہاڑ کے ساتھ تھا، اس لیے پکا تھا۔ میں روز ہی بکریاں چرانے جاتا تو پھپھو کا گھر میرے راستے میں پڑتا تھا، جو کہ بالکل ہی باہر کی طرف تھا۔ اندر سے سارا نظر آتا تھا، لیکن اس طرف کوئی بھی نہیں جاتا تھا۔ میں بکریوں کو ہی چرانے جاتا تھا اور وہ علاقہ ویسے بھی گھاس پر مشتمل تھا۔ پھپھو کی شادی کافی دھوم دھام سے ہو گئی تھی۔ میں نے بھی انہیں کافی دعائیں دی تھی۔ شادی کے فوراً بعد ہی پھپھو ہنی مون پر چلی گئی تھی، لیکن کچھ دیر بعد واپس آئیں تو چہرے کی رونق سے اندر کے راز بھی پتہ چل رہے تھے۔ میں نے پھپھو سے پوچھا کہ وہ خوش تو ہیں؟ جب وہ کہنے لگیں کہ بہت خوش ہیں، میں جان گیا تھا کہ پھپھو اپنے شوہر سے مطمئن ہے، لیکن چند ماہ بعد ہی پھپھو کی یہ چہرے کی رونق جانے لگی تھی۔ گھر والے بھی پریشان ہو گئے تھے کہ یہ اچانک سے کیا ہو گیا ہے۔ پھپھو کا چہرہ کافی مرجھانے لگا تھا۔ پھپھو نے اس کی وجہ بتائی کہ ان کے شوہر کی جاب بدل گئی ہے، اس وجہ سے اب ان کا شوہر رات کو دیر سے واپس آتا ہے۔ وہ گھر پر سارا دن اکیلی ہوتی ہیں۔ مجھے یہ بات سن کر افسوس ہوا تھا کہ ابھی نئی نئی شادی ہوئی ہے اور پھپھو اکیلی ہو گئی ہیں۔ پھپھو کو میکے آنے کی بھی اجازت نہیں ہوتی تھی۔ امی نے مجھے کہا تھا کہ جب بھی بکریوں کو چرانے جایا کروں تو پھپھو کا حال بھی پوچھ لیا کروں۔ میں نے ان کی بات مان لی تھی اور آتے جاتے ان کے گھر میں جھانک لیا۔ کبھی باہر سے اندر دیکھ لیتا تھا۔ ایک دن اچانک ہی بکریوں کو چراتے ہوئے مجھے شام ہو گئی تھی اور اس اندھیرے میں واپس گھر جا رہا تھا۔ اچانک ہی پھپھو کے روم کا روشن دان کے پاس سے میں گزرا تو کافی شوق ہو گیا تھا، کیونکہ اندر کا منظر ایسا تھا۔ میں نے اندر جھانکا تو پھپھو کافی عجیب طرح سے لیٹی ہوئی تھی، جبکہ وہ خود کو سکون دے رہی تھی۔ انہیں اس حالت میں دیکھ کر میں ادھر ہی رک گیا تھا۔ یہ شام کا منظر تھا، تبھی کافی خاموشی تھی۔ مجھے بھی یہ منظر دیکھ کر عجیب سا محسوس ہونے لگا تھا۔ یہ منظر بالکل ویسا تھا جیسے دوست نے اپنے موبائل میں مجھے دکھایا تھا۔ میری تو حالت خراب ہو گئی تھی۔ میں جان گیا تھا کہ پھپھو اب اپنی زندگی میں خوش نہیں ہے اور وہ خود کو خود ہی سکون دیتی ہیں۔ کچھ دیر بعد ہی پھپھو نڈھال ہو گئی تھی۔ میں نے یہ سارا منظر دیکھا تھا جو کہ مجھے بہت دلکش لگ رہا تھا۔ میرا دل کیا تھا کہ اسی حالت میں ان کے پاس چلا جاؤں، پر پھپھو کا کیا ری ایکشن ہوتا مجھے اس چیز کا آئیڈیا نہیں تھا، اس لیے میں بکریوں کو لے کر واپس چلا گیا تھا۔ کچھ دن ایسے ہی گزرتے رہے، یہ روز کا معمول بن گیا تھا۔ میں پھپھو سے مل کر جاتا تھا، لیکن واپسی پر پھپھو کو اسی حالت میں دیکھتا تھا۔ مجھ میں ہمت نہیں ہوتی تھی کہ ان کے پاس چلا جاؤں۔ ایک رات میں نے ہمت سے کام لیا اور ان کے پاس چلا گیا تھا۔ مجھے آتا دیکھ کر وہ چونک گئی تھی اور اپنی حالت صحیح کرنے لگی تھی۔ میں نے آگے بڑھ کے انہیں روک دیا تھا۔ میرا یہ کام دیکھ کر پھپھو حیران ہو گئی تھی۔ میں ان کے کچھ زیادہ پاس چلا گیا تھا۔ میں نے انہیں سوچنے کا موقع نہیں دیا اور زبردستی ساتھ لگ گیا تھا۔ پھپھو نے منع کرنے کی کافی کوشش کی تھی، پر جانتا تھا کہ وہ کتنی بے چین ہے، اس لیے کچھ دیر بعد پھپھو خود ہی میرا ساتھ دینے لگی تھی۔ میں بھی اب اسی حالت میں آ گیا تھا جس میں پھپھو پہلے سے موجود تھی۔ وہ مجھے بیڈ پر لیٹنے کا کہنے لگی تھی۔ ان کی بات کا مطلب سمجھ گیا تھا۔ میں یہ سب پہلی مرتبہ کرنے جا رہا تھا، اس لیے پھپھو کو بتا دیا تھا کہ وہ سب کچھ سمجھا دیں۔ میں ہر طریقے سے ان کی ساری ضرورت پوری کر دوں گا۔ پھپھو بھی تیار ہو گئی تھی اور مجھے بتانے لگی تھی کہ میں کس طرح سے ان کا کام کر دوں۔ مجھے یہ کام کافی زیادہ لگ رہا تھا، لیکن میں یہ سب کرنا چاہتا تھا اور اتنا اچھا موقع گنوانا نہیں چاہتا تھا۔ جب بھی ہم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ کام کرنے لگے تھے، پھپھو اب میرے کام کی وجہ سے کافی پرسکون محسوس کرنے لگی تھی۔ کچھ دیر بعد میں تھک گیا تھا۔ پھپھو نے مجھے روک دیا تھا اور کہنے لگی تھی کہ اب ان کی باری ہے۔ وہ جیسے ہی میرے ساتھ کام کرنے لگی تو مجھے سکون ملنے لگا تھا۔ یہ سب پہلی دفعہ ہوا تھا۔ میں نے پھپھو کی کافی تعریف کی تھی، وہ کافی مہارت سے یہ کام کر رہی تھی۔
پھر کہنے لگی کہ ان کو یہ شوق تھا کہ یہ سب اپنے شوہر کے ساتھ بھی کر سکتی، لیکن وہ رات کو دیر سے آتا تھا۔ تب تک پھوپھو سو چکی ہوتی تھی۔ میں نے باہر جھانکا تو مجھے بکریوں کا خیال آیا کہ اچانک ہی پھوپھو سے الگ ہوا اور باہر چلا گیا۔ وہ بھی حیران ہو گئی تھی کہ مجھے کیا ہوا ہے۔ میں نے باہر دیکھا تو بکریاں غائب تھیں۔ یہ دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے تھے کہ گھر والوں کو کیا جواب دوں گا۔ بکریاں نہ ملنے پر سب نے مجھے ڈانٹا تھا، لیکن اس کے بدلے جو میں نے پھوپھو سے حاصل کیا تھا، مجھے آج بھی وہ سب یاد آتا ہے۔